سورج وفا ستارے وفا کہکشاں وفا دل بھی وفا دماغ وفا جسم جان وفا منزل وفا ستارے وفا کاماں وفا مرکز وفا ہے دائرے بیکراں وفا اس سمٹی تو ایک نقطۂ قرآن میں آ گئی اور پھیلی تو کائنات بسات چھا گئی تمہارے آج دار کا کمال کی آبائی تھی وفا نہج البلا کا بزم کی ماجرائی تھی وفا اور میدان ذوالفقار کی ہم سائی تھی وفا اور سینہ بسینہ دست بدست آئی تھی وفا وہ جس کی خال و خط کی عصمت نمائی تھی وہ عباس نے علی سے وراثت میں پائی تھی بیٹے نے بھی یوں ہم نے وراثت ادا کیا پانی پہ قبضہ کر کے بھی پانی نہیں کیا اور رکا وفا کا اور زیادہ بڑھا دیا یعنی وفا کو مصمت زار کر لیا وہ ہر پھل حق پسند کو احساس ہو گیا ہر پھل حق پسند کو احساس ہو گیا وہ اب تو وفا کا نام ہی عباس ہو گیا عباس مرتضیٰ کی دعا کا حسن سمر عباس سر سے تاب قدم حاکمی عمر عباس شہر عصمت کبرا کھپا کر عباس پنجتن کی نگاہوں میں موت بھر عصمت کچھ اس طرح سے رچی تھی صفات میں ارے اولا کر بھی نہیں ملتا خیال میں اس طرح سے شروع ہوا جس کا سفر عمر بنی کی گود کے زینت بنے مگر اور دنیا میں آنکھ کھولی تو دستے حسین پر لب پر تبسم آیا مجھے شاہ دیکھ کر ارے انگشت شاہ چوس کے پہلی جگہ ملی اور پیدائش ہے علی کی ادا سے ادا ملی ستے نبی کے سائے میں پل کر جوہر ہوئے اور حیدر کی آپ روحوں کے جوہر آیا ہوئے زوراوری میں ہم دو جعفر نشاں ہوئے میدان ہر ذر کے کوہے گراں ہوئے اور آپ ولولوں کو ابن خیبر شرا کی اور بازو کی مچھلیوں کو سمندر پچھا کی لیکن پسر کا نام بھی حیدر ہو رہے جس نام میں حیات کے سب راز پیش ہوئے وہ مانی بیان ہوئے یہ عباس نام کے وہ شیر جو بتھر کے بھی حملہ نہ کر سکے اور پی جائے شیر غصے کو کتنا مہار ہے وہ عباس کی وفا کی نہیں تو کمال ہے بابا شہید ظلم ہوئے دیکھتے رہے ارے لاش حسن پہ تیر چلے دیکھتے رہے سفر وطن نہ رہ نہ سکے دیکھتے رہے اور مکے میں بھی ستائے گئے دیکھتے رہے پر بے ادب ہوا جو سر شاہ کر بلا اور پھر بھی ملا رہے شہنشاہ کر بلا سبتے نبی کے ساتھ سفر جب ہوا تمام میرا نے امتحان وفا میں کیا قیام چاہا قریب نہ لگے شاہ کے قیام مانے ہوئے یہ کہہ کے مگر فوراً اتارے شام اور ڈیرے یہاں لگے کہ ہماری سپاہ ہے اور تم دور جا کے نرم کرو خیر بشاہ کے یہ سن کے کانپنے لگا غصے سے شیر لال یہ سن کے کانپنے لگے غصے سے شیر لال قبضے پہ ہاتھ رکھے
قبضے پہ ہاتھ رکھ کے سوئے فوت کی نظر اور بجلی سے کاننے لگی شمیم سپاہ پر خواکوں کے بعد دھرنے لگے بان یعنی شہر اور غازی سے کیا نگاہ ملا گا کوئی شریف اور ہمت نہ تھی کہ سر اٹھاتا کوئی شریف آواز دی کہ وہ سنگ برسول تو بد کلام تو اور ہٹائے نہ صرف شبیر کے کلام بس ہو چکا زبان نجس دے اب لگان اور کیا سمجھا ہے ہمیں جو اشارہ کرے ایمان ارے بکیے اٹھے تالی جزیری نام پہ اور تختے الٹ کے رکھ دے امیروں مشام پہ نارے سلوا غور سے دیکھا سوئے جنی سرتا قدم علی کی جلالت دکھائی دی کی جا سکینہ بھائی کو تلوین سر کی اور کچھ دیر چپ کھڑے رہے سر کو جھکائے کے شاہ او جزت کے ساتھ پھر دل خیمے پہ آئے شاہ ہمشیر کو بلا کے بولے شہر زمان غصہ غضب کا آیا ہے عباس کو بہن آنکھیں ہیں سر شکن اور ساحل کے بش سات لڑائی کی نئے چلن اور منشر بدوش بیر شجاعت کروڑ لوگ زینب اس آنے والی قیامت کروڑ لوگ ارے مشکل کشا کلال کی مشکل کشائی کو اور یاد آیا پر فاطمہ زہرا کی جائی کو ارے فرسا سے بولی جا کے دل پیغام بھائی کو خیمے میں جل چھوڑ کے آئے ترائی کو اور دکھ ہوگا پاس ان کو جو فوراً نہ پاؤں گی اور گھر کو نہ آئے ان سے میں ملنے کو جاؤں گی کاپا یہ بات سنتے ہی وہ غیرت کے گیا بس دو تین بن کے اور دنوں کے بس کاپا یہ بات سنتے ہی وہ غیرت کے گیا لمحوں میں سارا فیض غضب یوں ہوا ہوا جیسے کسی نے شولوں کو پانی چھڑک دیا اور دل کو بسوس کر تمنا امر خدا اور اس طرح پہنچا سانی زہرا کے روبرو جیسے قرآن جاتا ہے آقا کے روبرو ارے دستے ادب کو جوڑ کے پہلے کیا سلام اور قدموں پہ مل کے آنکھوں کو پھر یوں کیا کلام اور خادم تو ہوں میں آپ کا اقرار امام اور کیا حکم ہے حضور کا حاضر دیئے بلان اور کچھ اور اپنا نفس غلامی ابھار دوں اور کہیے سر یہ آپ کے قدموں کو ابھار دوں زینب تڑپ کے بولی کہ تم پر بہن مثال ارم محفوظ ہر بلا سے رکھے تم پردگار آئلِ حرم کے پردے کا تم پر بہن مثال اور تم ہو تو قلب زبت پیمر تمہیں کرائے ارے قربان جاؤں خیمے ہٹاؤ ترائی سے ارے اس وقت ہاتھ خیش لو بھیا رائی سے اللہ ارے امتحان کے مفادار یہ دلے اور غصے کو ضبط کرنے میں مطلب سوئیم دے اور جوشے بلا کر کے مفاداریوں کو زید آنکھوں میں عشق بھر کے یہ بولا علی کا شیر ہر امتحان سے ہنس کے گزر جائے گا غلام اور خیمے سے آپ نکلی تو مر جائے گا غلام ارے القصہ بند ہو گیا پانی حسین پر اور جب ساتھ نہیں کہ دشت بلا میں بیس ہے ارے بے آپ تھا سفید ہے سلطان بہرو بر اور پھولنے لگے تھے پیاس سے اطفال کے گھر اور دسویں کا حال کیا کوئی لائے بیان میں ارے دسویں کا حال کیا کوئی لائے بیان میں کھاٹے پڑے ہوئے تھے سبھی کی زبان